اسلام علیکم جی، شہزاد بات کر رہا ہوں. اچھا آپ کے پاس میں بنا کے بھیج دیتا ہوں، یہ بتائیں کیش کی یہ ڈینومینیشن کیسی ہے آپ کی؟ 10, 20, 50, 100 والے زیادہ ہیں یا 500, 5,000 یا 1,000 والے زیادہ ہیں؟ ٹھیک ہے، میں آپ کو ویڈیو بھیج دیتا ہوں، اس کو ڈسائڈ کر لیجیے گا. کوئی بات نہیں، میں ابھی نام کیا آپ کا؟ افضال احمد.